बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। आज अगस्त की 5 तारीख है। मेरा आपसे आज के दिन ये तीसरा इंटरेक्शन है। दिन बड़ा हैपनिंग इसलिए और काफ़ी कुछ हुआ सुबह जब दिन शुरू हुआ तब से अब तक। लेकिन सबसे पहले वही दरख्वास्त के इमरान रियाज खान हमारा दोस्त हमारा भाई, उसके लिए सोशल मीडिया पर इस वक्त एक बार फिर मैं ये भी कहूँ कि ज़्यादा ट्रैफिक है ना, ज़्यादा हैपनिंग है, ज़्यादा सुनी जाएगी आवाज़ या सुनी जा सकती है, तो आवाज़ उठाएं इमरान रियाज खान के लिए और ज़रूर ये काम करना है आपको। दूसरा ALAG अलग न्यूज़ आप लोग सब्सक्राइब कर रहे हैं, मेरी दरख्वास्त पर सुन रहे हैं, बहुत शुक्रिया। यह हमारा एक और प्लेटफॉर्म जिस पर हम काम कर रहे हैं। अब इस वीडियो पर आ जाते हैं। इस वीडियो के थंबनेल पे आपने देखा मैंने लिखा है बुशरा बीबी के बारे में बात करते हुए कि हम ख्याल लोग ये कह रहे हैं कि इमरान खान का अगला सरप्राइज़ होगा। साथ ही इमरान खान साहब को अटक जेल मुंतकिल किया गया है। अटक जेल क्यों मुंतकिल किया गया है इसकी भी इस वीडियो में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे अर्ज़ करूं कि इस वक्त कुछ 2-3 बहुत अहम खबरें आ रही हैं। पहली खबर तो ये जान लीजिए कि मुराद सईद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नौजवान और मकबूल तरीन रहनुमाओं में से एक मुराद सईद जो हैं, जो इस वक्त उनका ऑडियो पैगाम हम सुन चुके लेकिन मंजर से गायब हैं, रूपोशी पर मजबूर हैं। उनके वालिद मोहम्मद सईदुल्लाह गिरफ़्तार कर लिए गए, उनकी बिहाइंड द बार्स तस्वीर भी जारी की गई है और ऐसी तस्वीर बिल्कुल ख़ास मकसद के तहत जारी की जाती हैं। ख्वाजा हारिस साहब, उनके क्लर्क दामन अली, ये गायब कर दिए गए थे सुबह और सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर करने से रोकने के लिए इनको गिरफ़्तार कर लिया गया था, गायब कर दिया गया था। अदालती वक्त गुजर गया, उसके बाद रिहा कर दिया गया। उन्होंने अपने जो बॉस है ख्वाजा हारिस, उनको मैसेज भी किया था कि मेरे साथ ये हो रहा है। इमरान खान साहब के वकला कहते हैं हमने मुतबादिल प्लान के तहत सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर कर दी थी, उस अपील पर एतराज़ात आयद कर दिए गए। बुनियादी मकसद उनके जो अगवा का था वो सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर करने से रोकना था, लेकिन बहरहाल अपील पर एतराज़ हो गए। अब सुप्रीम कोर्ट में पीर को ये समाअत होगी, बल्कि नहीं, उससे पहले मुमकिन तौर पर इनको हाई कोर्ट जाना होगा। बहरहाल वो सिचुएशन क्या बनती है हमारे सामने आएगा। लेकिन इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के बाद एक चीज़ हुई, खौफ की जबर की इस फिज़ा में भी कराची में दाऊद चौरंगी पर लोग निकले, प्रेस क्लब पर लोग पहुंचे, बहुत थोड़े थे तादाद में, क्योंकि हमारे यहाँ लोगों ने देख लिया जिस तरह से बड़े बड़े नामों के साथ सलूक किया गया, तो एक आम आदमी डेफिनेटली डरा हुआ है। तो वो तो डरा हुआ था और उस डर की वजह से वो कम तादाद में निकला, लेकिन लाहौर में निकला, फैसलाबाद में निकला, कराची में निकला, मुख्तलिफ शहरों में निकला और एहतजाज किया। तो इमरान खान साहब जो हैं वो मियाँ नवाज़ शरीफ से इस हाल में बहुत बेहतर है कि एक निगरां हुकूमत थी और मियाँ नवाज़ शरीफ के भाई कोई 3,500-4 हज़ार लोगों को लेकर एक पार्टी का लीडर, जिसको ये इजाज़त थी कि वो लाहौर में अंदरून से निकले और एयरपोर्ट जाने की कोशिश करे, वो एयरपोर्ट नहीं पहुंचा था। यहाँ इमरान खान साहब के लिए खैबर पख्तूनख्वा में तो मुतअद्दिद शहरों में मुजाहरे हुए, बहुत भरपूर मुजाहरे हुए। तो इमरान खान साहब के लिए जबर की इस फिज़ा में इतना हुआ है। ये मियाँ नवाज़ शरीफ के मामले में कहीं आगे की बात है और मियाँ नवाज़ शरीफ का केस इससे यकसर मुख्तलिफ केस था। लंदन में क्या हुआ? लंदन में इमरान खान की सज़ा और गिरफ्तारी के ख़िलाफ़ पाकिस्तान हाई कमीशन के सामने PTI लंदन के तहत, UK के तहत मुजाहिरा किया गया। साहिबजादा जहांगीर, जिन्हें चीकू कहते हैं, वो और शायान अली, ये इस मुजाहिरे में मौजूद थे। मुजाहिरीन ने अपने गम गुस्से का इजहार किया, अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया, इमरान खान की रिहाई का मुतालबा मुजाहिरीन ने किया, इलेक्शन का मुतालबा इन मुजाहिरीन ने किया। अब इसके बाद आ जाइए कि इमरान खान साहब को अटक जेल क्यों मुंतकिल किया गया है। तज्ज़ियाकार और ज़रा ये बता रहे हैं कि इमरान खान साहब को अटक जेल मुंतकिल करना एक सियासतदान की ख्वाहिश थी। इमरान खान साहब को वरना तो तैयारी थी कि अडियाला जेल में रखा जाए, अडियाला जेल में रखा जाए। अडियाला जेल के हवाले से खबरें आना शुरू हो गई कि इमरान खान साहब को अडियाला जेल में इस तरह के एक अलग कमरे में अलहदा लॉकअप में रखा जाएगा। वो लॉकअप ऐसा है, वहाँ ये चीज़ें होंगी, ये चीज़ें नहीं होंगी, ये तमाम तफसीलात सामने आ रही थीं। जैसे मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के हवाले से तफसीलात आई थी कि उनके लिए जो है वो ख़ासे बेहतर इंतज़ामात कर दिए गए थे अडियाला में। लेकिन और मरियम बीबी तो सिहाला रेस्ट हाउस में थी, पुलिस रेस्ट हाउस सिहाला में। लेकिन इमरान खान साहब जो हैं वो अडियाला में कैसी जेल में होते, ये देखने की चीज़ थी। मगर एक सियासतदान की ख्वाहिश थी, बात तज्ज़ियाकार कहते हैं कि उसकी ख्वाहिश की वजह से मियाँ साहब
میاں نواز شریف صاحب چونکہ خود اٹک جیل میں رہے تھے، ان کی جو تصویر ہے لال سلاخیں تھامے ہوئے اور وہ جو پولیس کا لال نیلا رنگ ہوتا ہے وہ دیوار پہ نظر آ رہا تھا، تو اور یہ مشرف دور، یہ ایک ڈکٹیٹر کا کام تھا نا، تو میاں نواز شریف صاحب کو اٹک جیل میں، اٹک قلعے میں کہتے ہیں نا بار بار، وہاں رکھا گیا تھا۔ عمران خان صاحب کو بھی وہاں اسی لیے پہنچایا گیا۔ اسلام آباد سے گھنٹے بھر کی مسافت پر 100 کلومیٹر، تو یہ سمجھ لیجئے 1 گھنٹہ سوا گھنٹہ اتنی مسافت پر ہے، لیکن عمران خان صاحب کو وہاں پہنچایا گیا۔ وہیں عمران خان صاحب کا میڈیکل وغیرہ اور باقی جو چیزیں ہیں جیل مینول کے مطابق وہ کی جائیں گی۔ عمران خان صاحب کو جیل میں ایک علیحدہ لاک اپ میں رکھا جائے گا جس طرح سے رکھا جاتا ہے۔ میاں نواز شریف صاحب کو پہلے بھی اور اب بھی جیل میں ایک علیحدہ مشقتی دیا گیا۔ میاں صاحب کی اب کی بار کی تو جیل تھی وہ بہت اچھی تھی، جس کے واش روم کا افتتاح بھی میاں صاحب نے خود کیا تھا، اور باقی سہولتیں بھی مناسب سہولتیں تھیں میاں صاحب کی۔ عمران خان صاحب کی جیل کیسی ہوگی ہمیں بعد میں پتہ چلے گا، ابھی نہیں پتہ چل رہا، کیونکہ اٹک جیل اڈیالہ میں جس طرح ایکسیس ہے، قریب ہے، سب کچھ ہے، اٹک کا معاملہ بالکل مختلف ہے، تو وہاں کیسی ہوگی عمران خان صاحب کی جیل ابھی ایک تو نہیں بتا سکتے۔ دوسرا ایک چیز یاد رکھیے کہ میاں نواز شریف صاحب کو ایک مشقت ہی ملا ہوتا ہے۔ یہ کیا ہوتا ہے کہ جب ایک اتنے بڑے سٹیچر کا، اب میاں نواز شریف صاحب سے میں اختلاف کروں، آپ اختلاف کریں، آپ میاں نواز شریف صاحب کو سخت ناپسند کریں، کوئی بھی کرے، لیکن میاں نواز شریف صاحب پاکستان کی ایک بڑی سیاسی جماعت کے لیڈر ہیں اور ان کے اپنے اچھے خاصے فالوورز ہیں، ان کا اپنا اچھا خاصا ووٹ بینک ہے۔ تو میاں نواز شریف صاحب جیسے سٹیچر کا، عمران خان صاحب ان جیسے سٹیچر کا کوئی آدمی جب جیل جائے گا تو جیل میں ان کو ایک مشقتی بھی ملتا ہے۔ اب یہ جیل کے اپنے قیدیوں میں سے ایک ہوتا ہے، لیکن ایک مشقتی بھی مل جاتا ہے، وہ ان کے چھوٹے موٹے کام باقاعدہ ایک بڑے قیدی کا ایک خدمتگار سمجھ لیجئے۔ میاں صاحب کے کیس میں بھی تھا، بھٹو صاحب کے کیس میں تو جو مشقتی تھا، بھٹو صاحب کی جو شیو تھی وہ بھی جیل میں ہی بنائی جاتی تھی نا، اور بھٹو صاحب نے کہا تھا کہ میں اپنے فیس کے حوالے سے، اپنی داڑھی کے حوالے سے آخر وقت پہ بھی انہوں نے شیو کروایا تھا۔ تو یہ معاملہ تھا بھٹو صاحب کا بھی، میاں نواز شریف صاحب کا بھی۔ عمران خان صاحب کی جیل کا کہا جا رہا ہے کم و بیش اسی طرح کی ہوگی، اور عمران خان صاحب اس سے بار بار میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پیر کو باہر بھی آ سکتے ہیں، لیکن بہرحال یہ عمران خان صاحب کی جیل ہے۔ عمران خان صاحب کو تو بلوچستان بھی بھیجنے کی کچھ لوگوں کی خواہش ہے۔ اب اٹک کی جیل کی سہولتیں اڈیالہ سے کچھ کم ہوں گی، اور اٹک میں کچھ مخصوص سلوک بھی کیا جا سکتا ہے، یہ بعض لوگ بتا رہے ہیں۔ تو اس لیے ایک خبر یہ بھی کہیں سے اڑتی اڑاتی آئی ہے کہ اگر اڈیالہ میں کوئی ملاقات وغیرہ کی جاتی ہے سیاسی حالات میں، تو وہ ملاقات اڈیالہ میں خبر سامنے آ جانا بہت پاسبل ہے۔ اٹک میں کوئی ملاقات ہونا یہ جو ہے وہ سامنے آنا اڈیالہ کے مقابلے میں اس کے چانسز کم ہیں، لیکن سامنے آ جاتی ہیں ایسی خبریں، تو اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں۔ اب ان حالات میں آپ ایک اور چیز دیکھیے کہ ہمارے ہاں ایک صحافی ہیں، اور ان صحافی کے علاوہ ایک ناکام یا منحرف سیاستدان ہیں، وہ بھی ایک ہی جیسی بات کر رہے ہیں۔ بشرا بی بی کے حوالے سے یہ بات ہے۔ مبشر لقمان نے ٹویٹر پہ لکھا ہے، بشرا بیگم کین گیو دا بگیسٹ سرپرائز ٹو عمران ان a few days۔ بشرا بیگم کین گیو دا بگیسٹ سرپرائز ٹو عمران in a few days۔ wait for the time when she becomes a turncoat and ditches him۔ تو بشرا بی بی جو ہیں وہ عمران خان کو دھوکہ دیں گی، عمران خان صاحب کو سرپرائز دیں گی، اور بشرا بی بی عمران خان صاحب کے خلاف بولیں گی۔ یہ بات کم و بیش مبشر لقمان صاحب کر رہے ہیں۔ آپ کو یاد آئے گا کہ بالکل اسی طرح کا ایک بیان دیا تھا فیصل واوڈا صاحب نے ٹیلی ویژن پروگرام میں۔ عمران خان صاحب کے خلاف ایسے لوگ بھی بولیں گے جو ان کے لباس سے بھی قریب ہیں۔ لباس سے قریب کون ہوتا ہے؟ لباس سے قریب ازدواج۔ تو فیصل واوڈا صاحب نے یہ بات کی تھی عمران خان صاحب کے بارے میں۔ اب آپ فیصل واوڈا صاحب کو اور مبشر لقمان صاحب کو دیکھیں تو دونوں میں ایک چیز کو امن ہے، دونوں شدید پرو عمران خان تھے، دونوں کم و بیش ایک وقت میں شدید اینٹی عمران خان ہوئے۔ پھر اس میں آپ کو ایک اور چیز کامن نظر آئے گی کہ سوچ کا دھارا ایک ہی سمت میں ہے دونوں کی۔ ممکن ہے کہ جو سوچ کے دھارے کے علاوہ سورس کا دھارا ہے وہ بھی ایک ہی سمت سے ہو، تو یہ ان دونوں میں آپ کو قدر مشترک نظر آئے گی، مبشر لقمان صاحب میں بھی اور فیصل واوڈا صاحب میں بھی۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ
غلط دعویٰ ہے، بیکار کا دعویٰ ہے، اور بشرا بی بی کے حوالے سے بعض لوگوں نے کچھ اور اطلاع دی تھی کہ شاید وہ بھی گرفتار کر لی گئی ہیں، وہ زمان پارک میں موجود ہے۔ اس کے بعد جاتے جاتے میں آپ سے آخر میں ایک بات جو ہے وہ اور کرنا چاہوں گا کہ عمران خان صاحب کے اس معاملے میں، گھڑیوں کے اس معاملے میں ہم نے دیکھا کہ کیس ہوا ہے، عمران خان صاحب اب سلاخوں کے پیچھے ہیں۔ شاہد خاقان عباسی صاحب نے 13 گھڑیاں لیں، کہاں گئیں؟ بیچیں، اپنے پاس رکھیں، گوشواروں میں ڈکلیئر کیں، نہیں کی، نہیں پتا ہمیں۔ آصف علی زرداری صاحب 11 گھڑیاں، کیا ہوا ان 11 گھڑیوں کا ہمیں نہیں پتا۔ میاں نواز شریف صاحب 9 گھڑیاں، بیگم کلثوم نواز صاحبہ ان کے ٹھیک ٹھاک تحفے نہیں پتا۔ میاں نواز شریف صاحب کی، آصف علی زرداری کی، مریم نواز شریف صاحبہ کی 3 لگژری گاڑیاں خلاف قانون، ہم نے کوئی کارروائی ہوتے ہوئے نہیں دیکھی۔ کارروائی ہوئی ہے تو اس شخص کے خلاف جس کو یہ تمام لوگ کہتے ہیں لاڈلا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔